السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئی ہوپ کہ میری ساری جگر آن ٹھیک دوستو یت ویڈیو مجھے پنس کشمیر کس اکس بھس متعلق کت کر ولی اس رات یا دنیا مزے ونکس یت دنیا مز کی یعنی تھی سوچان آخر امس سر کیا انسڈنٹ سپدا یعنی ام کیا کورمت یت ویڈیو مز کرو ات رلیٹڈ کت یعنی ات ٹاپکس متعلق کت ام برو تک یہ رکویسٹ کرنا ویڈیو ازو اینڈس تین کر واچ کی ام سی پور انفارمیشن لگان پی یہ انسڈنٹ سپدا ڈسٹرک بانڈی پورہ مز اخ لڑکہ ایز اے اپ ڈیٹ ون یا پنس گھر مز لبن یعنی پنی زندگی سے ختم کرم یہ بڑ دکھ کت یعنی اوتر پہ کتیا انسڈنٹ سپدا ات سنس کشمیر مز امس بھس خطر کرزو مغفرت دعا ایڈمنسٹریشن سن طرف یہ گزارش ات چیز پہ گھن تم نظر کریں چونکہ اوتر پہ کتیا انسڈنٹ سپدا ات سنس کشمیر مز تم گھن ات پہ انویسٹیگیشن کریں یعنی ات پت کیا ریزن یعنی سی نوجوان نسل کیا تلان ام قدم یعنی ات کن کیا گھن بیس گھس ہمیشہ پانچ وقت نماز پڑھیں کی ام سی روزان سکون یعنی اخ انسان گھن ڈپریشن شکار کی سٹریس نکس انسان گھن اخ انسان کران رلیکس فیل یہ خدا صوبس کن گھر متوجہ بیس سون اسلام اتن چیزن دن اجازت ودیو میں اجازت اللہ حافظ.